نکال دے
تمام اراكين کرنے کی دعائیں لے کر ایک شعر حضرت بلال کے حوالے سے آخری شعر اسلام کا پڑھاؤ سماعت فرمائیں ارشاد آواز بڑھا دیجیے بھائی بہت اچھا سمجھ ہے آواز بڑھا دیجیے کہ کہتے رہے بلال ہر مقام پر لکھنے کی میری جان محبت نہ پر لکھنے کی میری جان محبت ترجمة نانسي قنقر